بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین میں ہوں نعیم صدیقی. ناظرین بچوں کا جنسی استحصال ہمارے معاشرے کے گمبھیر ترین مسائل میں سے بنتا جا رہا ہے. اس کی شدت اور وسعت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. یہ ہمارے ہاں نہیں ہو سکتا, ہم یہی بات سوچتے رہتے ہیں, اور اسی وجہ سے یہ ہمارے مسائل جو ہیں وہ دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں, اور ہم اپنے بچوں کو وہ اویئرنیس, وہ انفارمیشن, وہ ہدایات دینا نہیں چاہتے یا دے نہیں پاتے. یہ ایک ہمارے معاشرے کا ایک ایسا المیہ ہے جس کو کہ اب وقت آ گیا ہے کہ تمام پیرنٹس اپنے بچوں کی سب سے پہلے یہ تربیت کریں کہ ان کو اچھے اور برے کی تمیز بتائیں, ان کو یہ بتائیں کہ انہوں نے کس شخص کے پاس جانا ہے, کس شخص کے پاس نہیں جانا. بلکہ سب سے امپورٹنٹ تو یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کو اس بات کی عادت ہی نہ دیں کہ وہ کسی کی گود میں جائے, کسی کی گود میں بیٹھے, کوئی اس کو ٹچ کرے. بہتر ہے اس کو جھولے کی عادت دیں, بہتر ہے اس کو علیحدہ سونے کی عادت دیں. کیونکہ آپ دیکھیں معاشرے میں مسائل جو ہیں وہ آہستہ آہستہ بڑھتے جاتے ہیں, اور ماں باپ جو ہیں وہ کسی بھی وجہ سے اس سے قطع نظر کرتے ہیں, یا بچے ہیں وہ گھر آ کے نہیں بتاتے. لیکن یہ چیزیں معاشرے میں آہستہ آہستہ بڑھتی جاتی ہیں, اور وہ لوگ اس کا فائدہ اٹھانا شروع کر دیتے ہیں, اور اس قسم کے واقعات جنم لینا شروع ہو جاتے ہیں جو انتہائی دل خراش تکلیف دے. میں سمجھتا ہوں کہ باہر کے ملکوں میں اگر آپ دیکھیں تو شاید اس طرح کے بھیانک واقعات وہاں نہیں ہوتے جتنے کہ بھیانک واقعات ہمارے معاشرے میں ہو رہے ہیں. کہ ایک 10 سال کی بچی جو کہ ایک فرشتہ, صرف فرشتہ بچی تھی, جس کو کسی شکیل قلب انسان نے اس کے ساتھ زیادتی کی, زیادتی کر کے وہ اس کو قتل کر دیا. اور 15 مئی کو یہ واقعہ ہوا. پولیس کی بے حسی دیکھیں کہ انہوں نے اس کی 4 دن تک ایف آئی آر نہیں کاٹی, پھر ایف آئی آر کاٹی تو وہی اسی قسم کے روایتی کردار سامنے آنا شروع ہو گئے, ہم پکڑتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں. اور آج 27 تاریخ ہو گئی ہے, ابھی تک مجرموں کا پتہ نہیں ہے. اس تھانے کا جو سٹاف ہے اس کو پہلے کہا گیا کہ ہم ان کو گرفتار کریں گے, بعد میں ان کی عبوری ضمانتی ہوگی. تو قانون کی وہ کمزوریاں, پولیس کی تفتیش کی وہ کمزوریاں, پروسیکیوشن کی وہ کمزوریاں, لیکن ان سب کے بعد وہ المناک لمحات جو ان ماں باپ پہ گزرے, وہ تکلیف دہ واقعہ, تکلیف دہ افسوسناک یہ لمحات جو پورے معاشرے پہ گزرے, زینب کا واقعہ آپ کے سامنے, یہ سب بھی تحاشا ہم اگر ان کا نام لیں گے تو ہمیں اور تکلیف ہوگی, آپ کو بھی تکلیف ہوگی. ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ یہ جو واقعات ہمارے اس معاشرے میں ہو رہے ہیں اس کا پس منظر کیا ہے. کیا یہ ایک نفسیاتی مسئلہ ہے؟ کیا یہ ٹیررزم ہے؟ اس کی کیا ایسی وجوہات ہے؟ کیا تربیت کی کمی ہے؟ تو اس ساری باتوں کو آج ہم اپنے پروگرام میں ڈسکس کریں گے, اور کوشش کریں گے کہ اس قسم کے واقعات جس سے کہ انسانیت بھی شرمندہ ہو جائے, جس سے ہر ذی روح, ہر شخص جو اس بات کو دیکھے اس کو تکلیف پہنچے, اور جس کا آپ ذکر کرتے ہوئے بھی آپ کو افسوس ہو, اور پھر اس معاشرے میں جو کہ ایک مسلمان معاشرہ ہے, پھر اس حکومت میں جو کہ کہتی ہے کہ یہ ہم اس کو مدینہ کی ریاست جیسی حکومت بنانا چاہتے ہیں, تو پھر ظلم ایک چھوٹی بچیوں کے ساتھ. آپ دیکھیں کہ پاکستان میں ان واقعات میں, چائلڈ ابیوز کے واقعات میں 2017 سے 2018 کے درمیان 11% جو ہے وہ اضافہ ہوا. 2017 میں تقریباً 3,445 کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے تھرو دا نیوز پیپرز, اور 2018 میں آپ دیکھیں 3,832 کیسز جو ہے نا وہ رپورٹ ہوئے. تو یہ ایک سال میں 11% جو انکریز ہے یہ بہت زیادہ ہے. تو ہمیں اس کا حکومت کو, خاص طور پہ لا انفورسمنٹ ایجنسی کو, اور معاشرے کے جو ذمہ دار افراد ہیں, وہ لوگ جو اس معاشرے میں ایک اہمیت رکھتے ہیں, ایک حیثیت رکھتے ہیں, ان کو کھل کے آ کے قوم کو, بچوں کو, عوام کو, اور خاص طور پہ ٹیچرز اور مدارس کے اساتذہ کی یہ انتہائی اہم ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس چیزوں کا کڑی نوٹس لیں, اور ہر بچے کو اس بات کا پابند کریں کہ اس کو اپنی حفاظت کرنی خود آ جائے. تو آج ہم اس موضوع پہ ڈسکس کرتے ہیں. میں آج آپ سے اپنے پینل کا تعارف کراتا ہوں. جی, ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ڈاکٹر طاہرہ شاہد صاحبہ, میڈیکل ڈاکٹر بھی ہیں, سوشل سائنٹسٹ بھی ہیں. ویلکم ٹو دا شو. آپ کے ساتھ ہیں شائستہ قاضوی صاحبہ, سوشل ورکر ہیں, ایجوکیشنسٹ ہیں. ویلکم ٹو دا شو. جی, آپ کے ساتھ ہیں ہما جمیل بابر صاحبہ, ایڈوکیٹ ہیں, سوشل ورکر ہیں, ماشاء اللہ کافی کنٹریبیوشن ہے سوسائٹی میں آپ کا. ویلکم ٹو دا شو. ڈاکٹر صاحب, آپ سے شروع کرتے ہیں. جیسے میں نے اپنے انٹرو میں کہا, اس قسم کی زیادتیاں پاکستان میں ہو رہی ہیں, اور یہ بہت سارے کیسز ابھی تو میڈیا کی وجہ سے بہت زیادہ رپورٹ بھی ہو رہے ہیں, اور پہلے بہت زیادہ ایسے کیسز رپورٹ ہی نہیں ہوتے تھے, لیکن ایک دوسرے کی خبر ملتی جاتی تھی.
تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس قسم کے کیسز جب آپ کمپیئر کرتی ہیں ایک اسٹیبلش یا ایڈوانس یا اسٹیبلش معاشروں کو جو آپ دیکھتی ہیں, جب ہمارے معاشرے کو دیکھتی ہیں, تو بینگ اے مسلم اسٹیٹ جس میں کہ ان چیزوں کا بڑی سختی سے منع کیا گیا ہے, بڑے تدارک کا کہا گیا ہے اور بڑی پرہیز کا کیا گیا ہے اور بہت ساری گائیڈ لائن اس کے بارے میں, تو پھر بھی کیا وجہ ہے کہ اس قسم کے المناک جو واقعات ہیں وہ رونما ہوتے ہیں؟ انفارچونیٹلی ہم اپنے آپ کو مسلم اسٹیٹ تو کہتے ہیں لیکن ہماری کوئی بھی چیز اس سے ریفلیکٹ نہیں کرتی, کیونکہ ہمارے ہاں اسلام کو بہت زیادہ سمبلزم کے ساتھ جوڑا جاتا ہے, صرف سمبلزم یا ریچولزم کے ساتھ, اور جتنی بھی بیسک ویلیوز ہیں یا ایتھکس ہیں جس میں جھوٹ بولنا, چوری کرنا اور کسی کی دل آزاری کرنا, کوئی بھی چیز کو ڈسٹروئے کرنا, ان سب چیزوں کے اوپر اتنا سٹریس نہیں دیا جاتا. اسی لیے ہم لوگ جو ہیں بہت زیادہ انسینسیٹیو ہو گئے ہیں کمپیئر ٹو ادر نیشنز. ہمارے ہاں کوئی بھی انسان کسی بھی انسان کو کسی بھی طرح سے تکلیف پہنچا رہا ہو تو اس کو تکلیف نہیں رجسٹر کرتے ہم. ہم جتنا زیادہ جی ہم بالکل ہمیں نہ اچھا لگتا ہے اس طرح کی مسائل دار خبریں دیکھنا پڑھنا اس میں انڈلج کرنا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی بھی انسان سوشل میڈیا پہ بھی آپ کو ایک نیگیٹو خبر شیئر کرتا ہوا زیادہ ملے گا رادر دین کوئی پازیٹو خبر. آپ ایک پازیٹو اور اچھی بات لگائیں اس پہ ہارڈلی دو چار لوگ ریئیکٹ کریں گے, اور کوئی بھی نیگیٹو سنسنی خیز قسم کی خبر ہوگی جو کسی بھی طرح سے معاشرے میں انسینسیٹیوٹی پیدا کری ہوگی وہ بہت زیادہ وہ ہوگی. یہ جب آپ ہونے لگتا ہے نا تو ایک بچہ جیسے بڑا ہو رہا ہوتا ہے, وہ یہ دیکھ دیکھ کے اس کو برائی لگنا بند ہو جاتی ہے, سینسیٹائز ہو جاتا ہے بالکل, اور وہ دونوں اینڈ پہ ہوتا ہے, وکٹم کے اینڈ پہ بھی اور جو کرمنل ہے جو کرائم کر رہا ہے جو کلپٹ ہے اس کے اینڈ پہ بھی. دونوں ہی آپ دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے تو دونوں ہی ایک طرح سے وکٹم, میں کہوں گی جو وکٹم ہے وہ تو بیچاری وکٹم ہے ہی, لیکن جس نے اس کے ساتھ یہ کیا ہے وہ بھی ایک ذہنی وکٹم ہے, کیونکہ وہ بھی ایک پورے معاشرے کی ذہنی بیماری کا شکار ہے, اور باقی سب پورا فریم ورک جو اس کو سپورٹ کر رہا ہے ہم سب ریسپانسیبل ہیں اس ایک زیادتی کے. اس ایک زیادتی کا صرف میں کبھی بھی نہیں کہوں گی کہ کسی آپ صرف حکومت کو یا صرف کسی چیز کو وہ کر سکتے ہیں, ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں کیونکہ ہم نے ہی اس بچے کو اس قابل بنایا ہے اور پھر اس کو اتنی لبرٹی دی ہے کہ وہ جا کے ایک بچی کے ساتھ یہ کر سکے, اور پھر بعد میں اسی طرح کے اتنے سارے واقعات ہیں, ایک سامنے آ گیا, ہزاروں ایسے ہیں جو سامنے آتے, ہزاروں ایسے ہیں جو ڈیتھ تک نہیں پہنچتے پر لیونگ ڈیتھ کا شکار ہو جاتے ہیں. پوری زندگی جو عورت جس عورت کے ساتھ زیادتی ہو جائے وہ جو زندگی گزارتی ہے وہ موت سے کہیں بدتر زندگی ہوتی ہے. تو یہی میں کہوں گی کہ ہمارے ہاں پرابلم یہ ہے کہ ہم نے ریلیجن یا اچھائی کو صرف کچھ چیزوں کے ساتھ جوڑ رکھا ہے جس میں ہم اور کچھ چیزوں کو ہم گناہ کہہ دیتے ہیں, پر یہ جو گناہ ہیں ان کو نہ ہم گناہ کہتے ہیں نہ ہم انہیں گناہ سمجھتے ہیں اور نہ ہم ان کو کرنے والوں کو کرمنل سمجھتے ہیں. ہم بہت کوئک ہوتے ہیں جج کرنے کے لیے کسی کو, اگر کسی نے کسی طرح کا لباس پہنا یا کچھ کھا رہا ہے کہ وہ اچھا آدمی نہیں ہے, پر ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اگر وہ اس طرح کی کوئی بھی چیز میں ملوث ہے جو کہ کسی کی دل آزاری کا شکار وہ کر رہا ہے تو ہم اس کو بلیم نہیں کرتے. میرا خیال ہے دس از دا روٹ کاز. بالکل صحیح ہے شیستر صاحب, آپ یہ بتائیے گا کہ اس قسم کے جو لوگ ہیں, کیونکہ آپ تو بچوں کو پڑھاتے بھی ہیں اور ڈے ٹو ڈے آپ بچوں کی سائیکالوجی کے ساتھ بھی بات ہوئی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سائیکولوجیکل اس کو آپ کہیں گے پرابلم ہوتا ہے دونوں سائڈ پہ, یا کوئی آپ اس کو ٹیررزم کہیں گی, یا آپ کسی کی فرسٹریشن اس کو کہیں گی, اور اس قسم کے واقعات جب معاشرے میں اس طرح رونما ہوتے ہیں تو معاشرہ مطلب ان ٹوٹلٹی جو ہے وہ ہر لیول پہ ڈسٹرب ہوتا ہے, ان اے سینس کہ لوگ اپنے بچوں کی پروٹیکشن کو سوچنا شروع کر دیتے ہیں, اپنے بچوں کی حفاظت کا سوچنا شروع کر سکتے ہیں, سو قسم کے خیالات آپ کے ذہن میں جنرل دیتے ہیں, بچہ گھر سے اسکول گیا, اسکول پہنچا کہ نہیں پہنچا, اسکول سے واپس ڈرائیور نے اٹھایا, گھر تک پہنچ نہیں, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ وٹ نیڈ ٹو بی ڈن ٹو اوائڈ سچ انسیڈنٹس؟ بالکل جی, میرا تو تعلق پچھلے کافی سالوں سے اس طرح کے بچوں کے ساتھ بہت کلوزلی کام کرنے میں ہے, کیونکہ ایسے بچوں کو جو اسکول سے باہر ہیں جی کسی نہ کسی وجہ سے, وہ ظاہر ہے اسی کیٹیگری سے تعلق رکھتے ہیں, اسی کلاس سے تعلق رکھتے ہیں جی, جہاں پر بچے بہت ولنریبل ہیں ہر طرح کے ابیوز کے جی. تو مختلف آپ نے اسپیکٹس کا ذکر کیا, اس میں میں یہ کہنا چاہوں گی, ایک تو ڈاکٹر صاحبہ نے جو بات کی ہے کہ جب اس طرح کے سانحے معمول بن جائیں تو وہ شرمناک لیول ہوتا ہے کسی بھی قوم کے لیے کہ ہم اس کو قبول کرنا شروع کر دیں. کہیں نہ کہیں ہمارے ذہن میں یہ اس چیز کی قبولیت شامل ہو چکی ہے کہ ہمارے ہاں بچوں کا ابیوز بھی ہوتا ہے, اور اس کی رسپانسبلٹی زیادہ تر جو ریئیکشن آتا ہے وہ یہی ہے جیسے آپ نے کہا کہ
پیرنٹس اپنے بچوں کو محفوظ رکھیں, ان کو باہر نہ جانے دیں, جانے سے پہلے گھر واپس آ جائیں, کوئی ساتھ جائے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ کیا وہ آزاد شہری نہیں ہے جی بالکل کے؟ تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ واقعات جن کا ذکر ہوا ہے اور جو اتنے ہزاروں واقعات پیش آ رہے ہیں, ان میں سے زیادہ تر جو شکار ہے وہ ان بچوں کے ساتھ ہوتا ہے جو کہ چلڈرن آف لیسر گاڈ ہیں. ہاں بالکل, جن پہ ہاتھ ڈالنا آسان ہوتا ہے, ایزی وکٹم جو ہے جی. اور یہ بدقسمتی کی بات جی, بلکہ بدقسمتی تو نہیں کہنا چاہیے, جب آپ قسمت کو بیچ میں لے آتے ہیں تو انسان اپنے اعمال سے مبرا. جب ہم اس کے سورس کی بات کرتے ہیں نا جی, کہ وٹ از دا موٹیویشن جی, ٹھیک ہے, مطلب کیا کوئی انسینٹیو ہے آپ کو, یا آپ کیا کسی کے کہنے پہ کوئی کام کر رہے ہیں, یا آپ کو ذہنی بیمار ہے آپ یہ کام کر رہے ہیں, تو یہ ساری چیزیں اس کو ہم کیسے کمپائن کیسے کریں گے کہ یہ کیا چیز ہے جو آپ کو اس بات پہ مجبور کر گئے یا پرووک کرتی ہے؟ بالکل, اس میں بے شمار وجوہات جی. اگر تو میں یہ بات کروں ایجوکیشن کے شعبے سے تعلق رکھتے ہوئے, اگر میں یہ دیکھوں کہ ایجوکیشن سے اس کا تعلق ہے تو ہے بالکل, اویئرنیس کا رول بے شک اس میں ہے, لیکن آپ نے شروع میں جو بات کی کہ بچوں کو اس بارے میں بتایا جائے کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے اور وہ اپنی حفاظت کیسے کریں, لیکن اگر ہم اس کو پریکٹیکل طرف لے کر آئیں اور پاکستانی معاشرے کی بات کریں اور اسپیشلی ہم ان بچوں کی بات کریں جو کہ ولنریبل ہیں اور ایٹ رسک ہیں, تو کیا ان کو صرف اویئرنیس دے دینا ان کو اس طرح کے سانحات سے بچانے کے لیے کافی ہوگا؟ ٹھیک ہے, لیکن ان کی حفاظت اس چیز سے اس اویئرنیس سے نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, اور پیرنٹس کو بھی یہ بتانے میں کہ آپ ان پہ نظر رکھیں یا ان کی روٹین پہ نظر رکھیں, ایسا ممکن نہیں ہے کیونکہ اس طرح کے نہیں کر سکتے. معاشرے والے بچے سارا دن گھر سے باہر رہتے ہیں یا کمائی کرنے کے لیے جاتے ہیں یا پھر وہ ویسے بھی عام بچوں سے گھر کے جو بچے ہیں ان سے زیادہ آزاد ہوتے ہیں, ان کی روٹین بہت کھلی ہوتی ہے, آپ ان کو اویئرنیس دے کر نہیں بچا سکتے. نہیں بچا سکتے, اویئرنیس ان لوگوں کے لیے ہے جن کے ساتھ گارڈس ہیں, جن کے ساتھ گاڑیاں ہیں, جن کو گاڑیوں میں اسکول لے کے لایا جاتا ہے, ڈرائیورز لے کر جاتے ہیں, بعض کے ساتھ گارڈس بھی ہوتے ہیں, بعض کے ساتھ پیرنٹس بھی ہوتے ہیں, لیکن ہم اگر اسپیسیفکلی اس پروگرام میں اس معاشرے کے طبقے کی بات کریں گے تو اویئرنیس کا بہت کم رول ہے. اگر کسی چیز کا زیادہ رول ہے وہ تو میں نے اپنے جیسے شروع میں کہا کہ باہر کے معاشرے, اسٹیبلش معاشرے میں ڈاکٹر صاحب نے پوچھا اور ہمارے معاشرے میں جو کہ ابھی جس کو ہم کہتے ہیں امیچیور سوسائٹی, تو ہمیں نہیں کہنا چاہیے کیونکہ جس مذہب سے ہمارا تعلق ہے وہ ایک مکمل اور جامع مذہب ہے اور ہر چیز کی تفریق اور ہر چیز کی تعریف اس میں باقاعدہ بیان کی گئی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ مذہب آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کا چونکہ اس سارے قصے میں بہت انتہائی اہم رول اس لیے ہے کہ آپ قانون کو سمجھتے ہیں اور آپ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ قانون کی پاسداری کتنی ضروری ہے اور آپ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس کی امپلیمنٹیشن اور انفورسمنٹ کتنی ضروری ہے. اب اس قسم کے واقعہ جب ہوتے ہیں تو ون آڈ واقعہ جیسے زینب کا ہوا اور جس میں بہت ہائپ کریٹ ہوئی, بہت شور ہوا, اس میں بہت جلدی مقدمہ سنا گیا, بہت جلدی پھانسی دے گی, اس کے بعد وہ پھر واقعہ ختم ہو گیا, وہ اس آدمی کو تو پھانسی ہو گئی, وہ تو اپنے انجام کو پہنچ گیا, لیکن ان واقعات کا تدارک نہیں ہو سکا, یہ اسی کنسسٹنسی کے ساتھ چلتے رہے, اسی تسلسل کے ساتھ چلتے رہے, ایک سے ایک واقعہ بڑھتا گیا. اگر ہم یہاں ان واقعات کا ذکر کرنا شروع کریں تو شاید بہت ٹائم ہمیں لگ جائے. تو قانون کی نگاہ میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے کون سے اقدامات ہونے چاہئیں, کون سی سختی ہونی چاہیے, چاہے اسلامی قوانین کی روشنی میں یا پاکستان کی قانون کی روشنی میں, آئین پاکستان کی روشنی میں, ان معاملات کو ہم کیسے ایڈریس کر سکتے ہیں, ان کا کیسے تدارک کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ نے ریفارمز کی طرف آنے کے لیے جو ہے وہ یہ پروگرام, ہمارا مقصد یہ ہے. بالکل, دیکھیے سب سے پہلے تو میں کچھ اس کے اوپر ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی. زینب کے بعد اگر ہم فرشتہ کے واقعے کے بعد دیکھ لیں, سیم نائٹ کو ایک کیس رپورٹ ہو رہا ہے اسلام آباد میں, کل ایک رپورٹ ہو رہا ہے امن آباد میں, آج صبح ایک رپورٹ ہو رہا ہے ہری پور میں, سیم کیسز. اب ڈیلیما یہ ہے کہ ہمارے اوپر ہم اسی کیس کے پیچھے مطلب جاتے ہیں جس کو میڈیا ہائپ مل جاتی ہے, ہم آواز ہی تب اٹھاتے ہیں. اور کیونکہ آئی ایم آلسو اسٹوڈنٹ آف کرمنالوجی اینڈ سائیکالوجی, تو میں تھوڑا سا ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی پریویس کوسچن کے حوالے سے. دیکھیے کسی مجرم کو سائیکالوجیکل پیشنٹ کے پیچھے یا اس کو ایسا کرنا کہ یہ کوئی بیماری ہے اس کو, آپ بڑے سے بڑے کرمنل کو نہیں چھپا سکتے. دیئر از سلائٹ ڈفرنس بٹوین اے سائیکولوجیکل پیشنٹ اینڈ ہارڈنڈ کرمنل, یہ پلیز مائنڈ میں رکھیے. اگر آپ ایسے بروٹل مائنڈیڈ پرسنز کو جو ہے ایک نفسیاتی آدمی قرار دیں گے تو پھر تو آپ کی سوسائٹی کسی طرف جائے گی, یہ تو جائے گی نہیں. اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایسے کون سے اقدامات ہونے چاہیے جن سے ایسے چیزوں کا تدارک ہونا چاہیے. دیکھیے
कानून की इन्फोर्समेंट तो बहुत बाद में आती है। मैं बाद में जाऊंगी कि क्या पुलिस रिफॉर्म्स होने चाहिए या कौन से ऐसी लॉज आने चाहिए, उस पर मैं बाद में बात करूंगी। सबसे पहले मैं बात करूंगी जो कि हमें इस केस में भी डिलेमा नजर आया, वो ये नजर आया कि जैसे बच्ची अगवा हुई उसके वालदैन पुलिस के पास गए और उनको नहीं सुनी गई। अगर आप देखें जब भी हम बात करते हैं हम अपने आप को यूरोपियन कंट्री से या फॉरेन कंट्री से कंपेयर करते हैं, ट्रेनिंग भी वहां से लेके आते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आप देखें कि सेक्सुअल अब्यूज पिनल कोड में डिफाइन कब हो रहा है जी, उसकी डेफिनेशन आप 2016-17 में दे रहे हैं जी, ठीक है, कसूर वाकये से पहले कितने केसेस हुए जी, आपकी आप नया लॉ ही तब पोर्नोग्राफी पे लॉ ही लेके आते हैं कसूर वाक्य के बाद। बिल्कुल, जब मैंने प्रैक्टिस स्टार्ट की थी तो एक बहुत मशहूर केस था जिसमें इसी तरह सेम बच्चों के साथ ज्यादती करके उनको कत्ल कर दिया जाता जी, बिल्कुल, लेकिन उसमें पैचअप हुआ, मुलजिम वो जो है फसाद फिर्ज में आया और 10 साल सिर्फ कैद हुई जी, नंबर ऑफ चिल्ड्रन उसमें उस केस में थे जी। अब अगर मैं बात करूं, देखिए हम सबसे पहले तो इस चाइल्ड प्रोटेक्शन सेल एस्टैब्लिश होना चाहिए। अगर आप मैं बात करूं तो यूएस में 1996 में टेक्सस में ठीक है एक सेल उन्होंने एस्टैब्लिश किया था जिसका नाम था अम्बर अलर्ट जी, या जिसको आप स्पेसिफाई करें तो उसको नाम दिया गया था चाइल्ड अबडक्शन एमरजेंसी अलर्ट जी। उसमें होता क्या है, उसमें यह हुआ था कि एक बच्चा किडनैप हुआ जी, जितनी भी वहां की पुलिस थी, मीडिया थी, सोशल मीडिया या आप कह दें मैसेजेस थ्रू, जैसे हमें मुख्तलिफ ब्रांड्स के मैसेजेस हम वसूल करते हैं, न्यूज एक सर्कुलेट एक चेन चल पड़ी फौरन से 15 मिनट के अंदर अंदर जैसे रिपोर्ट हुई। अब इस पे पेरेंट्स पे भी जिम्मेदारी आती है कि वो चेक एंड बैलेंस रखें और उसके बाद फौरन उसको रिपोर्ट करें। अब इस तरह का अगर आप कोई पुलिस के अलावा एक सेल मुतारिफ करा देते हैं जिसमें आप ये चीज स्पीडी रखते हैं और जब देखिए जब वो क्रिमिनल कहीं से गुजर रहा होगा और आपके पास ऐसी कोई बाकायदा सिस्टम होगा तो उसको यही लगेगा अच्छा हर कोई मुझे देख रहा है, वो एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट वैसे ही आ जाता है। और अगर आप देखें इस सिस्टम के बाद उनके जो निजाम है उसमें 80% इस इन वाकयात के ऊपर कमी आई, सिर्फ इस जो है देखिए अगर इसी केस की हम बात करें, अगर हमारे पास ऐसा कोई वेल एस्टैब्लिश सिस्टम होता तो शायद वो बच्ची रिकवर हो जाती। रैपिड रिस्पॉन्स अगर हमारा रैपिड फोर्स कोई होता तो अनफॉर्चुनेटली ये नहीं है पुलिस के रवैये की। हम अगर बात करें तो वो तो हम हमेशा से कहते आए कि पुलिस रिफॉर्म्स होने चाहिए, पुलिस रिफॉर्म्स होने चाहिए, अनफॉर्चुनेटली लॉज बन जाते हैं, क्वेश्चन मार्क आता है हमारे इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर। अगेन इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी इस पे हम साइलेंट होते हैं, हमेशा साइलेंट होते हैं और हम पीटते हैं बाद में कि जी ये तो लॉ है, इसको ऐसे कर लेते ऐसे कर लेते। अब जैसे अब जैनब की कत्ल केस की बात करें तो उसके बाद भी लॉ उस वक्त से स्टैंडिंग कमेटी में जो है पेंडिंग पड़ा हुआ है, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी पेंडिंग पड़ा, उसके बाद वो रिजेक्ट हुआ। लेकिन अब मसला वही आता है लॉज हमारे पास हैं, करना कैसे है, इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, गुड टच बैड टच आप अपने बच्चे को नहीं बताते कि है क्या, कितना बताएंगे आप कितना। अगर आप बता भी देते हैं तो देखें अगर 15 मिनट के लिए 20 मिनट के लिए भी आपका बच्चा इधर उधर होता है तो आपकी जिम्मेदारी है कि आपने उसके ऊपर फोकस करना है और उसको रैपिडली कैसे उसको करना है। तो हुकूमत के ऊपर ऑब्वियसली ये स्टेट की जिम्मेदारी है, कॉन्स्टिट्यूशन में हमारा मौजूद है, हमारे लॉज में मौजूद है कि चाइल्ड प्रोटेक्शन मतलब सिटीजन की प्रोटेक्शन स्टेट की जिम्मेदारी है। अब आए रोज ये केसेस बढ़ते जा रहे हैं, सिर्फ रिश्ता के केस के बाद 3 केस आपके जो रिपोर्ट हुए हैं, जो रिपोर्ट नहीं होते उन केसेस का क्या करेंगे, जो रिपोर्ट ही नहीं होते। तो अनफॉर्चुनेटली हमें कोई ऐसे वेल एस्टैब्लिश्ड यूनिट की सिस्टम की जरूरत है जो उनकी तरफ रैपिडली आए, हमारे पास लॉज हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन की जरूरत है, उसकी तरफ आप कैसे आएंगे। जैसे कि आपने पुलिस ऑफिशियल्स की बात की कि उनको जमानतें मिल गई और ये देखिए मिसकंडक्ट, ऑफिशियल मिसकंडक्ट की आप ऐसी मिसाल कायम करें कि आइंदा कोई पुलिस वाला इसकी तरफ जाए नहीं। और जब इसको वाकया रुनुमा हो तो फौरन उसके ऊपर एक्शन लिया। डॉक्टर साहब आप ये बताइएगा कि बाहर के मुआशरे जैसे अभी हुमा ने बात की कि वहाँ पे जब कोई इस किस्म के केसेस रिपोर्ट होती हैं या कोई भी वाक्य होता है एक केस स्टडी होती है जी। उसके ऊपर एक कमीशन बनती है, फिर उसकी इम्प्लीमेंटेशन होती है, फिर आगे इन्फोर्समेंट होती है, अवेयरनेस लोगों को बताया जाता है कि कैसे होना है, क्योंकि देखिए वो आज़ाद माशरा, हम लोग कहते हैं आज़ाद माशरा, लेकिन वहाँ जब किसी को 18 साल से कम उम्र के बच्चे या बच्ची के साथ ज्यादती होती है तो 100-100 साल की सजाएँ होती हैं, उनको पता है कि सजाएँ क्या हैं, वो सजाएँ होती हैं। अगर कोई नहीं पकड़ा जाता या कोई छुप जाता है वो एक अलग बात है, लेकिन कोई पकड़ा जाता है तो इतनी सजा होती है कि वो बाकी पूरी कौम के लिए वो बाई से इबरत होते हैं वो लोग। तो हमारे यहाँ तालीम की कमी, हमारे यहाँ सेहत की कमी, हमारे यहाँ रिसोर्स की कमी, हमारे यहाँ अवेयरनेस की कमी, हमारे यहाँ हर चीज़ की कमी, आबादी का इजाफा।
ٹھیک ہے. اب اس جب صورتحال میں بھی لمیٹڈ ریسورسز جب ہم اس قسم کے واقعات دیکھتے ہیں تو بڑے شہروں میں تو جیسے آپ لوگ ہیں میڈیا ہے وہ اس کو ہائی بھی کریٹ ہوتی ہے, کچھ اسے بزنس بھی کر رہے ہوتے ہیں, کچھ اسے ایڈوانٹیج بھی لے رہے ہوتے ہیں, کچھ اس کو ایک سم تھنگ اس کو کہنا چاہیے کہ ایک ایسا سورس بنا لیتے ہیں کہ وہ مطلب اس کا جو مین پرپز ہے جو جس کے لیے جو کہ کرنا چاہیے اس کے تدارک کے لیے وہ نہیں کیا جاتا. تو جی معاشروں کو جب آپ تقابل کرتے ہیں آپ سے تو کس چیز کی کمی آپ کو یہاں محسوس ہوتی ہے؟ میں آپ کو یہی بتانا چاہ رہی تھی کہ جب ہم میں یہ کہہ رہی تھی نا کہ ہم سب ذہنی بیمار ہیں اور ہمیں ان کو بھی یہ دیکھنا چاہیے, میں یہ کہہ رہی تھی کہ دیکھیے آپ نا جب پنشمنٹ کے اوپر صرف زور دیں گے نا تو آپ پھر بھی ایک طرح سے وائلنس ہی پروموٹ کریں. آپ جب وائلنس کو وائلنس سے نہیں مار سکتے, آپ ٹیررزم کو ٹیررزم سے نہیں مار سکتے, آپ ہر چیز کو پیار سے اور ایتھکس سے مار سکتے. ہمیں چیز کی گراس روٹ لیول پہ جانا چاہیے, ہمیں اپنے ہر ایجوکیشن جب ہم کہتے ہیں یا اویئرنیس کہتے ہیں تو بجائے اویئرنیس صرف نہیں کہتے, اویئرنیس یہ ہوتی ہے کہ ہر انسان اس معاشرے میں اس چیز کا احساس کرے کہ کسی کو بھی تکلیف پہنچانا جو ہے وہ گناہ ہے, چاہے وہ کسی بھی دھرنے میں یا کسی بھی پروٹیسٹ میں یا کسی بھی قسم کی واک میں کسی بھی قسم کا کسی ایسی بات کرنا جو کسی کو غصہ دے یا جا کے کوئی چیز توڑ دینا یا پراپرٹی کو توڑ دینا یا کسی کو نقصان پہنچانا عمل ہے. جب ہم چھوٹی چھوٹی لوگوں کو نقصان پہنچانے میں ہمارا دل دہلے گا تبھی ہم یہ بڑے بڑے کام کرتے ہوئے ہمارا دل دہلے گا. ہم یہ کہیں کہ آج ہم اس کو لٹکا دیں گے, اس کو فلانا کر دیں گے, یہ کر دیں گے. ایک چھوٹا سا بریک کا جا رہا ہے, یہیں سے دوبارہ ہم گفتگو کا آغاز کریں گے. ناظرین یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, پلیز اسٹے ود اس.